Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala khatam al-Nabiyin wal-Mursaleen. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ek aur waqia baral hum dekhte hain Qurani se, aur ye wo us nabi ka hum waqia lenge jo insano ki taraf bheje gaye pehle rasool the. Aur main samajhta hu nabi aur rasool ka farq to hum samajh hi gaye. To Adam alaihissalatu wassalam nabi the, inke baad aur bhi log aaye beech mein. لیکن قرآن میں یا حدیث میں یہ انبیاؤں کی ترتیب نہیں ملتی جو 25 انبیاء ہیں کہ کس ترتیب میں آئے سیکوینس کیا تھا کرونولوجیکل آرڈر تاریخ اعتبار سے کون پہلے پھر کون اس کے بعد کون اس کے بعد لیکن ایسا کہا جاتا ہے کہ آدم علیہ السلام کے بعد شیس علیہ السلام آئے اس کے بعد جو ہے ادریس علیہ السلام آئے اور اس کے بعد جو ہے نوح علیہ السلام آئے ہم جو ہے نوح علیہ السلام کے تعلق سے چند باتیں دیکھیں گے چونکہ انسانی طرف بھیجے گئے پہلے رسول تھے یاد رکھیں تو نوح علیہ السلام کی خصوصیت پہلے کی پہلے رسول تھے انسانی طرف بھیجے گئے دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے نام سے قرآن میں ایک سورہ بھی نازل کیا سورہ نوح سورہ نمبر 71 71 اسی طرح ان کا واقعہ 43 ٹائمز آتا ہے قرآن میں 43 بار اللہ تعالیٰ نے ان کے واقعہ قرآن میں جو ہے نقل کیا اور اسی طرح ان کی خصوصیت یہ ہے کہ ہر مذہبی کتاب میں ان کا تذکرہ ملتا ہے نوح علیہ السلام کا نوح علیہ السلام کس چیز کے لیے مشہور ہے کوئی بتائیں گا کشتی کے لیے نوح علیہ السلام جیسی آتے تو ایک شیپ ایک کشتی تصور میں آتی اور یہی جو میں نے کہا آپ کو کہ ہر دنیا کے ہر مذہب ہر قوم ہر روایت میں آپ کا تذکرہ ہے اگر آپ اٹھا کے دیکھ لے قرآن کے اندر تذکرہ ہے بائبل کو اگر لے بائبل کے اندر تذکرہ ہے چینی مذاہب کے اندر بھی ان کا تذکرہ ہے اسی طرح ایسے مذاہب جو افریقہ میں اور امریکہ میں چلتے ہیں جنہوں نے اپنی کتابت جس کو بولیں گے مطلب اپنے ان کی کوئی زبان نہیں ہوتی بولتے ہیں لیکن لکھ نہیں سکتے اپنی زبان کو ان لوگوں نے بھی ایسے نقشے اور ایسی ڈرائنگز بنائی ہیں جس میں ایک بڑی طوفان کا پتہ چلتا ہے کسی زمانے میں آیا تھا اور چند لوگوں کو اللہ نے اس سے محفوظ رکھا بچا لیا تھا تو ریڈ انڈینز جس کو کہتے ہیں اسی طرح آسٹریلین جو قومیں ہیں جو یورپین نہیں جو ابھی جمع ہوئے بلکہ وہ جو وہاں کے رہنے والے نیٹو لوگ ہیں مقامی لوگ ہیں ان میں ایسے واقعات پتھروں پہ انہوں نے نقش نگار کیے اس کی کیسا سا کسی زمانے میں ہوا تھا تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایسے نبی ہے جن کا تذکرہ کم و بیش ہر اس میں آتا ہے اور ان کا نام نوح کیوں پڑا اس کے تعلق سے قول یہ آتا ہے کہ آپ بہت کثرت سے رویا کرتے تھے اللہ کے سامنے استغفار کیا کرتے تھے اس طرح سے بڑا اقوال ملتے ہیں واللہ اعلم اللہ پھر بہتر جانتا ہے کہ اس کا کیا معنی ہے لیکن ایک خیال یہ بھی ملتا ہے کہ بہت کثرت سے رونے کی بنیاد پر ان کو نوح کہا گیا تو آئیے ہم چلتے ہیں نوح علیہ السلام کے واقعے کو شیخ ان پہ کون سی کتاب اتری تھی کیونکہ یہ رسول تھے رسول تو جس پہ کتاب لکھی جاتی ہے دیکھیں نوح علیہ السلام تو رسول تھے لیکن ان پر کون سی کتاب اتری اس کی تفصیلات نہیں ہیں کتاب کون سی ہے اس کی تفصیلات نہیں چونکہ کتاب آنا بھی رسول کی علامت ہے تجدید کرنا شریعت میں بھی رسول کی علامت ہے اسی طرح نئے احکامات لانا یہ بھی ایک رسول کی علامت ہے جیسا عیسیٰ علیہ السلام توریت سے آگے کا جو ہے نسخہ مطلب رد کرنے نہیں آئے تھے توریت کو وہ تصدیق کرنے آئے تھے اور کچھ چیزوں کو جو پہلے یہودیوں پہ ان کے کرتوتوں کی وجہ سے حرام تھی اس کو حلال کرنے آئے تھے لیکن پھر بھی وہ رسول ہے حالانکہ پچھلی شریعت کو ہی وہ ریوائز کرنے آئے تو ریویژن کرنے آئے تو بھی رسول نئی کتاب لائے تو بھی رسول ٹھیک ہے نئے احکامات لائے تو بھی رسول ہو سکتا ہے نوح علیہ السلام پہ کوئی کتاب آئی تھی نہیں آئی تھی واللہ عالم لیکن یہ تو ہم جانتے ہیں کہ اللہ نے کتابیں نازل ہی کی لیکن کون سی کیا اس کی کوئی تفصیلات ہمارے پاس موجود نہیں یاد رکھی نوح علیہ السلام کے اوپر وحی نازل ہوئی تھی ظاہر سی بات ہے کوئی بھی نبی جو ہوتا ہے اسے وحی نازل ہوتی ہے وحی مطلب اللہ کی طرف سے جو احکامات آتے ہیں فرشتہ لے کر آتا ہے یہ سب کے لیے کامن ہے کتاب بھی آئی ہوں گی لیکن ہم اس کی تفصیلات نہیں جانتے کہ اس کتاب کا نام کیا تھا اور وہ کیسی تھی نبی تو 124,000 سے زیادہ آپ نے بتائے اور رسول اس میں سے بہت کم تعداد میں تھے لیکن جہاں تک رسولوں پہ کتاب آنا اور پچھلی نسلوں میں سے یا پچھلے رسولوں کی چیزوں کو کیری فارورڈ کرنا یا ان سے کچھ سیکھنا یا ان پہ چینجز لانا یا کچھ وہاں سے چیزوں کو بدلاؤ میں لے کر آنا عمل میں لے کے آنا کچھ اس طرح کی ایکٹیویٹیز رسول کیا کرتے تھے تو اب تک جو ہمارے علم میں ہیں وہ صرف چار ہی کتابیں ہیں زبور انجیل توریت اینڈ قرآن اس کے علاوہ اور کون سی ایسی کتاب ہے کتابیں تو بہت سی آئی اللہ نے قرآن فرما والی کل اجلن کتاب ہر زمانے میں کتاب ہر نبی کے ساتھ کتاب آئی اب نام کے اعتبار سے صرف چار کتابوں کے نام ملتے ہیں
تورات وہ کتاب جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ نازل ہوئی، زبور وہ کتاب جو داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پہ نازل ہوئی، انجیل وہ کتاب جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ نازل ہوئی، قرآن وہ کتاب جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی، اور ایک کتاب کا تذکرہ ہے لیکن اس کا نام نہیں آتا، وہ ہے صحف ابراہیم، لیکن اس کا نام کیا تھا نہیں معلوم۔ تذکرہ ایک کتاب کا، نام چار کتاب کے، اور اس کے علاوہ ہر دور میں ہر زمانے میں اللہ نے کتابیں بھیجی، یاد رکھیے، یہ بات ہمیں پتہ چلتی ہے۔ تو اب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ تھوڑا سا ہٹ کر ہے، وہ اس اعتبار سے کہ انسانیت نے اب گناہ کرنا شروع کر دیے تھے، اور وہ گناہ جو سب سے بڑا جرم اور گناہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے معاملے میں اور شریعت اسلام میں، وہ گناہ انہوں نے شروع کر دیا تھا، اور اس گناہ کو مٹانے، اس کے خلاف کام کرنے اور حق اور سچ کو بتانے نوح علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے، اور وہ گناہ کیا تھا؟ شرک۔ اس لیے کہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے۔ شرک کیا ہوتا ہے؟ شرک کا معنی ہوتا ہے شرکت، کمپنی، پارٹنرشپ، جس کو عام زبان میں کہیں گے، اللہ کی ذات میں کسی کو شریک کرنا، شامل کرنا، یہ تو شرک ہوا۔ پھر وہ شرک کے مختلف طریقے، چاہے سجدہ کر کے کرے، رکوع کر کے کرے، غیر اللہ کی منت مراد مانگ کے کرے، خصمیں کھا کر کرے، وہ ایک الگ چیز ہے۔ لیکن شرک کا معنی ہے پارٹنر بنانا، اس کے ساتھ شریک کرنا، یا اس کے علاوہ، یا اس کے ساتھ کسی کی عبادت کرنا، اللہ کے ساتھ یا اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت کرنا شرک ہے۔ تو یہ قوم نے شرک شروع کر دیا تھا۔ کون؟ نوح علیہ الصلوۃ والسلام، جس قوم کی طرف آئے بن نبی بن کر شرک شروع کر دیا تھا۔ اور اس تعلق سے صحیح ابن حبان کی ایک روایت ہے، اس روایت میں آتا ہے کہ 10 صدیوں تک، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد 10 صدیوں تک، 10 جنریشنز تک انسانیت توحید پر تھی، ٹھیک ہے۔ 10 صدیوں کے بعد شیطان نے ان کو شرک کی طرف لے کے چلا گیا، اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام جب آئے تو تب ان میں شرک تھا، اور شرک کیا تھا؟ شیطان نے آ کر ان کو بہکا دیا اور ان کو غلط راستے پہ لگا دیا، چونکہ شیطان کا مقصد کیا ہے؟ لوگ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائیں۔ اور شرک ایک ایسا جرم ہے، گناہ ہے، جو انسان کر کے اگر مر جائے بغیر توبہ کے، تو وہ ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم میں جلنے والا ہے۔ تو شیطان یہ چاہتا ہے ہم سے کیا کروائے؟ شرک۔ آدم علیہ السلام کے بعد 10 صدیوں تک کوئی شرک نہیں ہوا، اس کے بعد شیطان آیا، اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے جو نیک لوگ تھے ان کو ذریعہ بنایا اس نے شرک کا، نیک لوگوں کے ذریعے شرک کروایا۔ وہ کیسے ہوا؟ یہ کہ کچھ نیک لوگ گزرے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم میں، مطلب ان سے پہلے، تو شیطان آیا اور لوگوں سے کہا رہے یہ بہت نیک لوگ ہیں، اللہ کے نیک بندے ہیں، جب یہ دنیا سے چلے جائیں گے، ٹھیک ہے، تو جب چلے جائیں گے یہ، تو تم کو کچھ نہ کچھ ان کی یاد آئے، تو کیا کرو، ان کی تصویریں بنا کے رکھ لو۔ کیوں یاد آئے؟ تاکہ ان کی یاد سے تم نیکی کرو۔ ویسے نہیں، اس نے کیا کیا، تصویر بناؤ، کہا پہلے تصویر بناؤ، تصویر بنانے سے کیا ہوں گا، ان کی تصویر دیکھنا اور پھر نیکی کرنا۔ تو اس نے کیا کیا، سب سے پہلا جرم جو شرک لایا، وہ تصویر کے ذریعے لایا دنیا میں۔ تو قوم نے کہا ہم کو تصویر بنانا نہیں آتی، شیطان نے اللہ میں بنا کے دیتا ہوں، اس نے تصویر بنا دی۔ اب لوگوں نے تصویر کو ٹانگ دیا گھروں میں، اور وہ تصویر کو دیکھ کے کیا کرتے تھے، وہ نیکی، یہ بہت نیک لوگ تھے نا، اب ہم بھی نیکی کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کے بعد ایک نسل آئی دوسری والی، تو شیطان آ کر کہا دیکھو تصویریں تو مٹ جائیں گی، ان کے مجسمے بنا لو، اسٹیچوز بنا لو، پتلے، ٹھیک۔ تو انہوں نے کہا ہم کو تو نہیں آتا، شیطان نے کہا لاؤ میں بنا کے دیتا ہوں پتلے، ان نیک لوگوں کے پتلے بنا کے دے دیا، ہو گیا، یہ قوم بھی چلے گی نسل۔ مطلب ایک جنریشن آئی تصویر والی، نیکی کرتی رہی تصویر کو دیکھ کے، سیکنڈ جنریشن آئی پتلے والی، پتلوں کو دیکھ کے اس نے نیکی کرتے رہے، مطلب مجسمے بنا دیا، آئیڈل بنا دیا اس کے آئیڈلس، اور اس کو دیکھ کے نیکی کرتے رہے۔ اس کے بعد آ کے اگلی جنریشن سے کیا کہا، یہ پتلوں کو لے آ کر راستوں میں لگا دو، چوراہوں پہ لگا دو، تو اس کو دیکھ کر کیا ہوں گا، چلتے پھرتے نیکی یاد آئیں گی۔ اگلی جنریشن آئی نصب کر دی کہیں بنا کے، اب وہ اسٹیچوز کو دیکھ رہے اور نیکی کر رہے، اور وہ مجسموں کو دیکھ رہے نیکی کر رہے۔ اب اس کے بعد جو نیکسٹ جنریشن آئی وہ بھول گئی کہ کیا یہ کیوں لگے ہوئے تھے، شیطان نے بولا ارے تم کو معلوم یہ کیوں لگے ہوئے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، ارے تمہارے باپ دادا اس کی عبادت کرتے تھے، اور لگی پھر قوم شرک کرنے میں۔ تو دیکھیے آپ، شرک کی شروعات شیطان نے، میں نے کہا نا شیطان سب سے ایکسپیرینسڈ ہے، چار نسلوں کو اس نے ایکسپیریمنٹ کیا، تو چوتھی کو بہکایا۔ پھر پہلی والی نے تصویر دیکھ کے نیکی کری، سیکنڈ نے اسٹیچوز دیکھ کر نیکی کرا، تھرڈ نے اسٹیچو لگا کے نیکی کرا، چوتھی جنریشن آ کے اسٹیچوز کی عبادت شروع کر دی۔ تو یہی کرتا ہے وہ، لوگوں کو شرک کی طرف لے جانا چاہتا ہے کسی بھی حال میں، یہ اس کا منشا ہے۔ وہ کبھی ہمارا خیر خواہ نہیں ہے،
नेकी का हुक्म तो दिया उसने, लेकिन उसमें भी चल थी अगली नस्लों को, चूंकि उसने प्लान किया था ये नेक लोग हैं और इनकी तस्वीरें बनाकर मैं शिर्क एकदम नहीं करा सकता हूँ। इससे एक और बात पता चली, बहुत अहम है आज के दौर के लिए, कि खामखा तस्वीरों से बचना चाहिए इंसान ने। तो मोबाइल वगैरह में जो फोटो लेते हैं सब उसमें शामिल हो जाएंगे खामखा, ज़रूरत पड़ने पर एक अलग चीज़ है, लेकिन खामखा देखिए शैतान ने क्या किया, पहला जुर्म तस्वीर से शुरू किया खामखा, मजबूरन ज़रूरियात लवाजमा जिसको बोलते हैं कि इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, आईडी कार्ड, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन खामखा नहीं करना, इसलिए कि पहला जो शिर्क दुनिया में आया वो तस्वीर के ज़रिए घुसा है ना। तस्वीर को देख के आदमी बोलता यादगार रहेंगी, फिर अगली बार यादगार हो सकता है वो नेक इंसान हो तो फिर वो लोग उसके नाम से बेचना शुरू करें प्रिंट आउट निकाल के इनकी यादगार यादगार, अगली नस्ल आए फिर वो तस्वीर घर में लग जाए, अगली नस्ल आए अगरबत्ती लग जाए, अगली नस्ल आए फूल चढ़ जाए, अगली नस्ल आए बोले यही हमारे बड़े थे और इनकी इबादत शुरू हो जाए। तो किस ज़माने में तस्वीर का सिलसिला शैतान ने शुरू किया, लेकिन आज तो तस्वीर का सिलसिला इतना आम हो गया है कि हर घर में इस चीज़ का इस्तेमाल हो रहा है। और तस्वीर के ताल्लुक से आप सुन के हदीस भी है कि उस घर में फरिश्ते दाखिल नहीं होते जहाँ तस्वीर और कुत्ता होता है, है ना। तो वैसे अमूमन तस्वीर से बचना चाहिए, खींचते भी मजबूरन तो ढाक के रखना चाहिए, छुपा के रखना चाहिए उसको ज़रूरत के तहत। तो आप देखिए नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में क्या हो गया, शिर्क आ गया। सबसे बड़ा जुर्म जो अल्लाह की ज़ात में इंसान कर सकता है, उसकी शरीयत में सबसे बड़ा गुनाह वो कर लिया, इसलिए कि अल्लाह ताला ने कुरान में वादा कर दिया सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत 48 में, इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अय युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। इसका माना होता है अल्लाह ताला दूसरे गुनाहों को चाहे तो माफ़ कर देगा, लेकिन शिर्क को हरगिज़ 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 माफ़ नहीं करने वाला। और सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत 72 में कहा, इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नत, जिसने अल्लाह के साथ शिर्क किया और उसमें मर गया, अगर जिंदा है तो तौबा पूरा मौका है, मर गया फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नत, अल्लाह ने उसके लिए जन्नत को हराम करार दे दिया, वमा वाहुन नार, उसका ठिकाना जहन्नुम की आग है, वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और ऐसे ज़ालिमों को कोई मददगार हेल्पर रोज़े क़यामत नहीं मिलने वाला। तो शिर्क करा दिया। अब ऐसे मुशरिक कौम में नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और आपने जो है दावत का काम जो है वहाँ जो है शुरू किया। अल्लाह ताला देखिए कुरान में क्या फरमाता है, और वैसे तो बहुत मुकामात है, मैंने कहा 43 बार वाक़ आता है, हम उतने नहीं एक देखते हैं उसमें से। अल्लाह ताला जो है नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक से सूरह आराफ़ सूरह नंबर 7 और आयत नंबर देखिए आप जो है 59, 60, 61, 62 में क्या फरमाता है, लखद अरसलना नूहन इला कौमी ही फ़क़ाला या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाही इलाहिन गैरुह। कि अल्लाह फरमाता है कि हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा और उन्होंने कहा, ए मेरी कौम तुम जो है अल्लाह की इबादत करो, इसके अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, बंदगी के लायक नहीं, झुकने के लायक नहीं, मन्नत मुरादे मांगने के लायक नहीं है। ठीक, तो अब क्या हो गया, आगे फरमाया, इन्नी अखाफ़ अलैकुम अज़ाब यौमिन अज़ीम, और मैं इस चीज़ से डरता हूँ कि तुम्हें एक दिन से मैं तुम्हारे लिए डरता हूँ जिस दिन तुम्हें जो है बहुत दर्दनाक बहुत बड़ा अज़ाब मिलेगा। मतलब उस दिन से कौन सा दिन है, ये रोज़े क़यामत, कि अगर तुम मर जाओ मेरी कौम और तौहीद पे ना रहो, शिर्क करते दुनिया से चले जाओ, तो तुम बड़े अजाब में रहोगे। आगे अल्लाह सुब्हान तआला फरमाता है, قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين, तो उनके कौम के सरदारों ने और बड़े लोगों ने असर रसूख होल्ड रखने वालों ने क्या कहा, सरदारों ने, मिन قومه إنا لنراك في ضلال مبين, अरे नू तुम तो खुली गुमराही में दिख रहे हमको। और ये बात याद रखिए, अब जितने वाक़े इसके बाद आएंगे, हर दौर में कौम के सरदारों ने कभी ईमान को और अंबियाओं को नहीं माना, आसानी से नहीं माना, वक्त जाने के बाद माना। और हर दौर में सबसे पहले ईमान लाने वाले गरीब लोग थे, मिस्कीन लोग थे, पिछड़े हुए लोग थे, दबे हुए लोग थे, जिनको छोटा समझा जाता, हकीर समझा जाता, गरीब समझा जाता, वो सबसे पहले ईमान लाए। और जितने सरदार असर रसूख बड़े, देखिए खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना है, मुशरिकीन मक्का कहाँ ईमान लाए, बिलखुस उनके सरदार नहीं लाए। ईमान कौन ला रहे, वो लोग जो निचले तबके के हैं, गरीब है, गुलाम है, पहले वो ला रहे, फिर नेक्स्ट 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 स्टेजेस में फिर बड़े लोग भी ईमान लाए। तो कौम के सरदारों ने क्या कहा, ए नूह हम तो तुमको खुली गुमराही में देखते हैं, मतलब अपने नबी को उन्होंने क्या किया, झुटलाया। नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़ाला या कौमी लैसा बिज़लालतुम वलाकिन्नी रसूलुम मिन रब्बिल आलमीन, ए मेरी कौम मैं कोई गुमराह नहीं हुआ हूँ, मैं तो अल्लाह की तरफ से भेजा गया तुम्हारी तरफ जो है रसूल हूँ। देखा आपने, नूह अलैहिस्सलाम ने दावत दी, कहा तुम गुमराह हो,
قوم نے کہا تم گمراہ ہو خاص طور سے قوم کے سرداروں نے بڑوں نے اور ایک مقام پہ فرمایا اللہ رب العزت نے کہ ان کی قوم کے بڑوں نے کہا نوح تمہارے پیچھے تو غریب مسکین پچھڑے ہوئے چھوٹے لوگ رہتے ہیں ہمارے جیسا کوئی تھوڑی ہے تمہارے پاس تو اسے پتہ چلا پیسہ مال و دولت کبھی کبھار انسان کو ہدایت سے روک دیتا ہے حالانکہ یہ نعمت ہے پیسہ اثر رسوخ نعمت ہے لیکن جب اس کا غلط استعمال ہوتا ہے تو یہ ہدایت سے رکنے کا ذریعہ بن جاتا ہے وہی شیطان والا تکبر آتا ہے تو انسان غفلت میں بھڑک جاتا ہے قوم کو تکبر آ گیا ہم مالدار پیسے والے نوح پہ ایمان لانا بولے تو مشکل ہے تو غریب لوگ ان کے پیچھے چل رہے ہیں غریب لوگ چل رہے ہیں تو ہمارا کیا ہم تو ایک سوسائٹی میں رہتے ہیں کلاس ہے ہماری ایک ہم ایلیٹس ہے اور نوح علیہ السلام ارے دیکھو غریب لوگ ان کے ساتھ ہیں اگر ہم ایمان لاتے ہیں تو کیا ان غریبوں کے ساتھ رہیں گے وہ ان کی سوچ تھی تو کہا ہم تو تم کو گمراہی میں پاتے ہیں سیدھے نوح علیہ السلام پہ اٹیک کر دیا مطلب لوگوں نے اچھا گمراہ جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے خاندان کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ کس خاندان میں پیدا ہوئے اور جب ان کو نبوت عطا کی گئی ایک عمر تھی اس کے بعد میں مطلب ان کا شجرا ملتا ہے اور کافی پیغمبروں کے بارے میں کچھ شجرا معلوم ہے نوح علیہ السلام کے خاندان آبا و اجداد کون تھے کہاں پیدا ہوئے اور کس طرح سے ان کو یہ نبوت عطا ہوئی کہ پہلے سے ان کو مطلب بچپن ہی سے اس طرح کے ماحول میں رہنے کا موقع ملا یا ایک عمر کے بعد میں ان کو نبوت ملی دیکھیے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ اتنا قدیم ہے اتنا پرانا ہے کہ یہ کہاں تھے کون تھے کس جگہ بھیجے گا اس کی کوئی تفصیلات نہیں سوائے گمان کے خیاس کے اندازوں کے کہ گیس ورک یہاں آئے ہوں گے یہاں کام کیا ہوں گا لیکن کوئی یقینی طور سے نہیں بتا سکتا بہت پرانی بات کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں عراق یا اس کے اطراف کے علاقے میں آئے تھے تو قرآن میں کتنی تفصیل ان کے بارے میں قرآن میں یہ تفصیلات بالکل بھی نہیں یہ ہے کہ قوم شرک میں تھی یہ ہے کہ قوم کے بڑے ایمان نہیں لائے تھے یہ ساری چیز لیکن لوکیشنز تمام ان کے آبا و اجداد کون تھے تفصیلات نہیں یہ بات تو طے ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت قریب مطلب بہت قریب ہی آئے نزدیک ہی آئے ان کے فوراً بعد کتنے بعد اس کی بھی کوئی تفصیلات نہیں مطلب دس صدیوں کے بعد تو ایمان والے تھے ہی شرک نہیں تھا لیکن دس صدیوں کے بعد نوح علیہ السلام کب آئے وہ نہیں پتا ٹینتھ جنریشن تک تو شرک ہوا ہی نہیں اس کے بعد شرک شروع ہوا پھر نوح علیہ السلام کبھی شرک جب پوری قوم مشرک ہو گئی تھی تب آئے وہ تو اس کا مطلب یہ کہ ایک لمبا عرصہ گزر گیا تھا کتنا وہ اللہ عالم اللہ ہی بہتر جانتا ہے تو قرآن جب آخری نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل ہوا تو اس میں جو واقعات بیان کیے گئے ہیں قرآن کے اندر وہ بابا آدم علیہ السلام سے لے کر آپ تک ہیں اس میں تو جتنے پیغمبر آئے اس میں جو تفصیل خوشی کی ملتی ہے اس میں تفصیل مطلب جیسے نور السلام کے بارے میں مختصر بتایا گیا ہے ان کا شجرہ بالکل نہیں ہے تو بقیہ لوگ کب پیدا ہوئے کہاں پیدا ہوئے ان کے سب لوگوں کے بارے میں ڈیٹیل نہیں ہے اس میں کچھ بھی ڈیٹیل نہیں ہوتی اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو جو نازل کیا قرآن کوئی تاریخ کی کتاب نہیں ہے لیکن اس میں تاریخ بھی ہے قرآن کوئی سائنس کی کتاب نہیں لیکن اس میں سائنس بھی ہے قرآن کوئی میتھمیٹکس کی بک نہیں لیکن اس میں میتھمیٹکس بھی ہے تو اسی طرح اگر یہ تمام تفصیلات دے دیتا تو کتاب کا ریلیونس ختم ہو جاتا تھا یہ تو نان ویریفائبل چیز ہے مطلب اس کو تصدیق کیسے کریں گی بھی کیسا اگر اللہ دے بھی دیتا تھا اور اس کی ضرورت بھی نہیں تھی قرآن چونکہ ہدایت ہے اور وہ چنندہ باتیں قرآن ہائی لائٹ کر دیتا ہے جو انسانیت کی ہدایت کے لیے ضروری ہے تو کون کہاں پیدا ہوا وہ اصل نہیں اس کا پیغام کیا تھا وہ اصل ہے اس نے دے دیا تو یہ تفصیلات نہیں بلکہ کچھ انبیاؤں کا تو خالی ایک بار نام آیا بس ہو گیا ختم ہے نا کچھ انبیاؤں کا صرف ایک ہی بار نام گزرا بس ختم کچھ بھی نہیں سمجھے آپ تو تفصیلات نہیں ملتی ہے بس اللہ بتانا چاہ رہا ہے کچھ چیزیں اس کے ذریعے کہ ان کی ہدایت یہ تھی تم اس چیز کو سمجھ لو ہاں جیسے یعقوب علیہ السلام سے لے کر ان کا شجرا چلا تین چار پیڑھیوں تک تو اس اتنی لمبی نبوت کا جو سیریز تھی باقی کسی اور نبوت نہیں ہو سکتا ہوں گی لیکن تفصیلات نہیں ہاں لیکن یہ جو شجرا ہے جو ہے ابراہیم علیہ السلام پھر ان کے بیٹے اسحاق علیہ السلام ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام ان کے بیٹے یوسف علیہ السلام یہ ایک یونیک شجرا ہے مطلب چار پیڑھی ہاں پڑ پوتا بھی سمجھ لیجئے پڑ دادا بھی نبی دادا بھی نبی والد بھی نبی اور وہ مطلب یوسف علیہ السلام نبی تھے ان کے والد اور ان کے مطلب وہ خود اگر بیٹے ہیں تو ان کے والد بھی نبی ہیں ان کے دادا بھی نبی اور پڑ دادا بھی نبی تو یہ اسپیشل معاملہ ہے لیکن بہت سارا ایسی تفصیلات ہمیں نہیں ملتی نہ آرڈر ملتا ہے نہ تفصیلات اب دیکھیے نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کی توحید کی دعوت دی جب توحید کی دعوت دی تو کیا ہونا چاہیے تھا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ توحید کی دعوت دیے تو لوگوں نے ان کے ساتھ برا عمل شروع کر دیا کیوں اس لیے کہ لوگ شیطان کے بہکاوے میں آ گئے تھے اب جب کوئی آ کے آدمی بول رہا ہے یہ مت کرو تو ان کو لگ رہا ہے یہ تو صحیح کام ہے اور نوح صحیح کام سے روک دے رہے ہیں تو قوم دشمن بن بیٹھی
اور ہر چال چلی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ, اتنی چالیں چلی اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 950 سال 950 ایئرس تک دعوت دی. اب اللہ عالم ان کی عمر کیا رہی ہوں گی. اللہ نے کہا نوح نے اپنی قوم کو 1050 سال کم دعوت دی, مطلب 950 ایئرس تک تو صرف کالنگ پیریڈ ہے, بلانے کا ہے آؤ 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 آؤ, اور اتنا بلایا کہ قرآن نے کہا کہ جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ نوح کے اندر اللہ سے گزارش کی کہ اللہ میری قوم بات نہیں سنتی ہے, میں نے ان کو صبح اور شام پکارا, دن اور رات گیا, کھلے اور چھپے میں بات کی, اب یہ میرے کو دیکھتے ہیں تو منہ پہ کپڑا ڈال لیتے ہیں, کانوں انگلیاں ٹھوس لیتے کہ ارے اب آ کے وہی بات کریں گا, پھر سے توحید پر آؤ, شرک چھوڑ دو توحید پر. تو 950 ایئرس 950 سال دیکھے نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف اور صرف دعوت دی, قوم کو اس اللہ کی طرف بلایا, حق کی طرف بلایا, سچ کی طرف بلایا, توحید کی طرف بلایا, اور قوم ہے کہ کان میں انگلیاں ڈال رہی ہے, آنکھوں پہ پردے ڈال رہی ہے, ستا رہی ہے, تکلیف دے رہی ہے اور ہر قسم کی اذیتیں. جیسا ہم نے دیکھا نا انبیاء کو سب سے زیادہ تکلیف دیتے ہیں لوگ, کیوں؟ اس لیے کہ سب سے زیادہ نیک لوگ ہوتے ہیں, اور نیکی جتنی زیادہ ہو, ایمان جتنا زیادہ ہو, آزمائش اتنی زیادہ آتی. تو آپ دیکھیے 950 سال تک آپ نے یہ کام کیا, 950 ایئرس, لیکن اس کے بعد بھی قوم جو ہے ایمان نہیں لائے سوائے چند لوگوں کے. اچھا ایمان نہیں لائی اور اس کے برعکس کیا کہا معلوم, نو جاؤ وہ چیز لے کے آؤ جس کا وعدہ کرتے تم. انبیاء کیا کہہ رہے ہیں, میں تمہارے لیے ڈرتا ہوں ایک بڑے دن کے عذاب سے, تو قوم کیا بڑی جاؤ لے کے آ جاؤ عذاب. تو قوم نے ایمان لانا تو دور, نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو دعوت دی کہ لاؤ وہ چیز جو تم بول رہے ہو, مطلب تم بول رہے نا شرک کرنے سے اللہ کا عذاب آئے گا, تو پھر جاؤ وہ لے کر آؤ عذاب, لاؤ بلاؤ اس عذاب کو. الٹا چیلنج کرنا شروع کر دیا, چیلنج کر رہے کہ لاؤ نا وہ عذاب, تم بول رہے تو آ رہا کیوں نہیں عذاب, جبکہ اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ موقع دیتا ہے قوموں کو, اچانک نہیں عذاب دیتا ہے, موقع دیتا ہے, وقت دیتا ہے, سمے دیتا ہے, ٹائم دیتا ہے, سدھر جاؤ سدھر جاؤ. اس قوم کو 950 ایئرس کا ٹائم ملا, لیکن اس کے بعد بھی قوم نہیں سدھری, وہ اپنے شرک پہ لگی رہی. اب جو ہے قوم نے کہا کہ لاؤ جو تم مانگتے ہو, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک عذاب دیا, پھر ایک عذاب دیا. اور قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا, اور یہ جو آیت ہے سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 14 کا ایک حصہ, اللہ نے فرمایا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ, تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم پہ اللہ نے طوفان بھیج دیا اور وہ اپنے نفس سے ظلم کرنے والے تھے, تو ان کو جو عذاب آیا وہ کس شکل میں آیا؟ طوفان کی. ہر قوم کو عذاب مختلف شکلوں میں آتا ہے, طوفان کی شکل میں, زمین کے پھٹنے کی شکل میں, زلزلوں کی شکل میں, پہاڑ کے گرنے کی شکل میں, بادل کے پھٹنے کی شکل میں, بارش کی شکل میں عذاب آتا ہے, یہاں طوفان کی شکل میں عذاب آیا. ٹھیک, اور بہت سارے مفسرین یہ لکھتے ہیں کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قوم تھی تب تک انسانیت ایک ہی جگہ رہتی تھی, مطلب ابھی انسانیت دنیا میں پھیلی نہیں تھی, انسانیت ایک کنبہ اور ایک قبیلہ اور ایک ہی جگہ رہتی تھی, ابھی وہ شہر اور بستیاں آج جیسا ہم دیکھتے ہیں گلی گلی اور گاؤں گاؤں ہے راستوں میں, ایسا نہیں تھا, انسانیت کسی ایک جگہ یہ شاید بسی ہوئی تھی, واللہ عالم, پھر اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن یہ اتنا ابتدائی دور تھا جس دور کے اندر انسانیت بٹی نہیں تھی, ابھی ایک ہی جگہ ایک ہی کنبے میں ایک ہی جگہ رہ رہے سارے لوگ, اور وہ قوم پر طوفان کا اللہ تعالیٰ نے عذاب دیا. یاد رکھیے, اور اسی سے تو یہ نوح علیہ السلام کا واقعہ مشہور ہے, کشتی اور طوفان وہ ساری چیزیں. ٹھیک ہے, اب کیا ہو گیا کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی جب قوم نہیں مانی تو اللہ رب العزت نے جو ہے حکم دیا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ قوم تو بولی لاؤ, آؤ نو جس کا وعدہ کر رہے تم لے کے رہو, ہم ڈرنے والے نہیں ہیں, لا لو وہ چیز. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا, اور اس حکم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دیکھی نقل کیا, سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 11:37 میں اللہ نے کہا اور ایک کشتی ہمارے حکم سے ہمارے روبرو بناؤ. اللہ نے کیا حکم دیا, اے نوح تم ایک کشتی تیار کرو ہمارے سامنے, اور جو لوگ ظالم ہیں ان کے بارے میں ہم سے کچھ نہ کہنا, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ ضرور غرق کر دیے جائیں گے. آپ ایک کشتی بنائیے اور ظالموں کے بارے میں ہم سے کچھ مت کہنا, اس لیے کہ ظالم لوگ جو ہیں غرق کر دیے جائیں گے. تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اب طوفان آئے گا, تمہیں کشتی بنا لو, اور کشتی بناؤں گے تو باقی سارے لوگ ڈوب جائیں گے سوائے ایمان والوں کو چھوڑ کر, تم پر جو ایمان لائے باقی سب ڈوبنے والے اس کے اندر, اور جب وہ ڈوبیں گے ہم سے دعا مت کرنا کہ ان کو بچا لو, وہ عذاب ہے اللہ کا اور اس میں وہ سب جانے والے. بات بتا دی, دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے وہی بھیجی, اور وہی بھیجنے کے اللہ تعالیٰ کے کئی طریقے ہیں. ایک طریقہ وہی بھیجنے کا یہ ہے کہ اللہ فرشتہ بھیجتا ہے, واقعی حکم دیتا ہے. ایک طریقہ وہی دینے کا یہ ہے کہ اللہ سیدھے کلام کرتا ہے, جیسا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کلام کیا. ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ کبھی نبی کو بلا کر وہی دیتا ہے, جیسا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان میں بلا کے دیا.
ایک طریقہ وحی کا یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی کو خواب دکھاتا ہے اور اس کا خواب سچا ہوتا ہے، ایک طریقہ وحی کا یہ ہوتا ہے کہ اللہ نبی کے دل میں بات ڈالتا ہے، احساس خود بخود بات آتا ہے، اور وہ بھی جو ہے وحی ہوتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے قرآن کا وما ينطق عن الہوى ان هو الا وحی یوحى، نبی اپنے دل سے کوئی بات ہی نہیں کہتے، وہ جو بھی کہتے وہی ہوتی ہے، تو دل میں بات آنا یہ بھی وحی ہے، نبی کا خواب یہ بھی وحی ہے، فرشتے کا لے کر آنا بات یہ بھی وحی ہے، نبی کو رب نے بلانا یہ بھی وحی ہے، نبی سے سیدھی بات کرنا یہ بھی وحی ہے۔ تو اب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ تو پتہ ہے کہ وحی آئی، لیکن اب کیا کوئی اسپیسیفک طریقہ ہوا ہوں گا؟ تو دیکھیے، موسیٰ علیہ السلام کی تو خصوصیت تھی، اللہ نے سیدھے بات کی، اس کے علاوہ کسی نبی کے تعلق سے یہ نہیں آتا، سوائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ حصہ دیا گیا قرآن کا، سورہ بقرہ کی صرف دو آیتیں ڈائریکٹ بغیر وسیلے کے، مطلب جبرائیل علیہ السلام نہیں تھے اس میں، لیکن موسیٰ علیہ السلام کو تو ہر بار اللہ نے اپنی ڈائریکٹ بات کی۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے ایسا کچھ نہیں آتا، تو ہم یہ کہیں گے جو عموماً ہے، فرشتہ اگر لے کر آئے گا ہو سکتا دل میں بات آئی ہوں گی، یا پھر خواب کے ذریعے اللہ نے بتایا ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو اللہ نے یہاں دیکھیے کیا کہا کہ ہم نے جو ہے ان کو جو حکم دیا کہ وہ کشتی بنا لے، اور جب طوفان آئیں گا ڈوبنے والوں کے بارے میں کوئی دعا مت کرنا۔ اب جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کشتی بنانے لگے تو لوگ ہنسنے لگے، چونکہ آپ کی بستی سمندر سے بہت دور تھی، کہ اب دیکھو نوح اب تک تو دعوت دے رہے تھے، بات تو تھی، اب نیا کچھ تو بھی کرے، کشتی بنا رہے۔ اب آپ سوچئے، کوئی انسان جو ریگستان میں بیٹھا ہے اور وہاں وہ کشتی بنا رہا ہے، تو کوئی بھی کہیں گا یار تم ہوا کیا کشتی بنا رہے ریگستان میں، کریں گے کیا، پانی نہیں ہے تو ہنسیں گے۔ اب قوم پریشان، قوم نوح علیہ السلام کو جھوٹا بول رہی ہے، تم تو جھوٹے ہو، اب کشتی بنا رہے ہو تو مذاق اڑا رہی، تمسخر کر رہے ہیں، کشتی بنا رہے بڑا پتہ نہیں کیا کر رہے، دیکھو نوح جو ہے جس کو کہیں گے اب تو عقل سے بھی مارے گئے، کہ دیکھو نعوذ باللہ سمجھ بھی نہیں رہی، کشتی تعمیر کرے، لیکن اللہ کا حکم تھا۔ قوم نے بولا اللہ عذاب، طوفان لاؤ، طوفان لاؤ۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے کہا جاؤ کشتی بناؤ، پھر اب ان کو وہ چیز دیں گے ہم جس کا ڈیمانڈ کرنے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے شروع کر دیا وہ کام جو اللہ نے ان کو حکم دیا، قوم نے شروع کر دیا وہ کام جو اس کا تھا تنگ کرنے کا، ارے دیکھو کشتی بنا رہے، کشتی بنا رہے، کشتی بنا رہے، اس طرح کی باتیں بہرحال ہونے لگی۔ اچھا شیخ، جو کشتی کا واقعہ جس میں آتا ہے قرآن میں، یہ شاید واقعہ ملتا ہے، تو کیا اس کشتی کی لمبائی چوڑائی کا بھی کچھ اس میں میجرمنٹ ہے؟ دیکھیے کشتی کتنی بڑی ہوں گی وہ تو نہیں پتا، یہ ڈیٹیل نہیں ہے اس میں، اس کی کچھ ڈیٹیل جو ہے تورات کے اندر، جو آج کے زمانے کی بائبل ہے اس میں آتی ہے، لیکن اس کو ماننا بالکل درست نہیں ہوں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو تورات میں جو تذکرہ ہے وہ اتنا چھوٹا ہے کہ 80 ہاتھ لمبی، 80 ہاتھ بولے تو آپ اندازہ لگا لیجیے کتنا ہوں گا، 1 ہاتھ بولے تو 1.5 فٹ کا ہوتا ہے، تو 80 ہاتھ لمبی ہے نا، مطلب 120 فٹ لمبی، اور 30 ہاتھ چوڑی، ٹھیک، 30 ہاتھ چوڑی مطلب 45 فٹ چوڑی، اور 3 فلور کی، 1, 2, 3۔ یہ بہت چھوٹا تذکرہ ہے، کیوں میں بول رہا ہوں، اللہ رب العزت نے جب یہ طوفان کا وہ کیا اور کشتی کا حکم دیا، جب کشتی بن گئی تو کہا ہر جوڑا جو جانوروں کا ہے سب کا ایک جوڑا اندر لے لو کشتی میں، ٹھیک ہے، تو جو جانور آج ہمیں دکھ رہے ہیں یہ اسی کشتی میں سوار ہو گئے تھے اور بچ گئے۔ اسی لیے میں نے بھی کہا اور بہت سارے مفسرین کہتے ہیں کہ یہ انسانیت ایک ہی جگہ ہوں گے اس سمے میں، اس زمانے میں، اور جب طوفان آیا تو پوری دنیا میں آ گیا ایک ساتھ، سب لوگ ختم ہو گئے، اور پھر سے انسانیت نئے سرے سے چالو ہوئی۔ اسی وجہ سے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہر مذہب کی کتاب میں ملتا ہے، چونکہ سب کا لنک وہیں جا کے ملتا ہے، قرآن میں نوح کا، تورات میں نوح ہے، اور بہت ساری سنسکرت کی کتابوں کے اندر ان کا نام جو منو آتا ہے، وہی نوح، منو، نوح، ٹھیک، اور سب کے تعلق سے کشتی، پانی اور انسانیت کی نسل ان سے چلی، سب یہی بولتے ہیں، سب یہی بولتے ہیں۔ تمام مخلوقات کا ایک ایک پیر اس میں تھا، اس میں وہ بھی تھا، انسان بھی تھے جو بچ گئے، جانور، سارے انسان مر گئے، سارے جانور مر گئے، اب کون بچا؟ جو کشتی میں سوار تھا، مطلب کشتی نوح جس کو بولتے ہیں، سفینہ نوح بولتے ہیں نا عام طور سے۔ تو بہرحال ہم دیکھ رہے تھے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے ایمان نہیں لائی، اور کہا کہ وہ جس کا تم وعدہ کر رہے نوح، مطلب عذاب کا، وہ لے کر آؤ۔ اللہ رب العزت نے کہا کہ اے نوح آپ کشتی بنا لیجئے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے کشتی بنانے میں لگ گئے۔ قوم تعجب میں تھی، پریشان تھی، کہ بڑی عجیب بات ہے کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام ایسے علاقے میں جو کہ سمندر سے کافی دور ہے،
एक कश्ती तैयार कर रहे हैं। कश्ती काफ़ी बड़ी रही होंगी इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर जानवर का जोड़ा लेने का हुक्म दिया। जो तस्करे कश्ती के जो हमें मिलते हैं कितनी बड़ी होंगी क्या होंगी इसकी कोई तफसीलात मौजूद नहीं है। बाइबल में कुछ तफसीलात हैं लेकिन वो एतबार के लायक नहीं कि इतनी छोटी कश्ती रही होंगी जिसमें हर किस्म के जानवर के जोड़े आए। बहरहाल बहुत बड़ी रही होंगी वल्लाहु आलम, मतलब अल्लाह ही बेहतर जानता कितनी बड़ी रही होंगी। और ये तो कुरान ने कहा कि हर किस्म के जोड़े को लेने का हुक्म दिया, मतलब जो भी जानवर होंगे अब अंदाज़ा लगाइए, अब दो हाथी अगर हो जाए नरमादा दो हाथी भी हो तो कितनी जगह ले लेते हैं। तो पूरा मतलब हर जानवर का लेने का हुक्म दिया, परिंदे और सारी चीज़ें और सारे जानवर उसमें सवार हो गए। तो बहरहाल नूह अलैहिस्सलाम के शिजरे वगैरह इसकी तफसीलात तो नहीं मिलती हैं, कश्ती और कश्ती की तफसीलात भी बहरहाल नहीं मिलती है कि किस तरह से थी क्या थी। इसी तरह जो है अल्लाह ताला ने कश्ती का हुक्म दिया और नूह अलैहिस्सलाम ने बना दिया, बस इतनी बात है जो हम जो है इस वाक़े से बहरहाल जान सकते हैं। और कौम अपनी सरकशी से बाज नहीं आ रही थी, कौम का दावा ये था कि भाई ले आओ जो चीज़ तुम वादा करते हो नूह कि ऐसा हो जाएगा ये होगा, और कौम बहरहाल उसी इंतज़ार में थी कि नूह अलैहिस्सलाम अज़ाब लाए और उसके बगैर हम ईमान लाने वाले नहीं हैं। तो ये बड़ी ताज्जुब की बात है। अच्छा शेख, इसमें जो है अपना नूह अलैहिस्सलाम की बीवी और बच्चों का भी वाक़ कहीं आता है? उनके बीवी बच्चों का वाक़ भी चलता है इसके अंदर, आगे इंशाल्लाह अज़ीज़ हम देखेंगे कि इनके ख़ानदान में जो है इनका बेटा ईमान नहीं लाया। आगे ये वाक़ जो है देखिए, दुनिया को कायम हो कि कितना ज़माना हुआ ये बताना नामुमकिन सी बात है। साइंसी एतबार से साइंस ये कह रही है कि जो सबसे पुराना इंसानी ढांचा मिला है जानवरों का तो बहुत ही मतलब लंबी तारीख है, जो इंसानी ढांचा मिला है वो 30 लाख साल पुराना है इंसानों का। और अगर जानवरों में ले तो जानवरों में डायनासोर वगैरह ये जो अल्लाह की मखलूक थी समझ लीजिए, इनको भी 65 मिलियन ईयर्स पहले ये ख़त्म हुए, मतलब 65 मिलियन ईयर्स बोले तो आज से समझ लीजिए 650 करोड़ साल पहले ये ख़त्म हुए। उससे भी पहले समंदरी कुछ जानवर मछलियाँ उनके भी कुछ जिसको हम कहते हैं ऐसी चीज़ें जो ज़मीन के नीचे दफन मिली वो 280 से 300 मिलियन ईयर्स मतलब 30 करोड़ साल जो है पहले के मिलते हैं। तो का दुनिया बन के कितने साल हुए मुमकिन नहीं है बताना, सही तारीख मालूम नहीं किसी को, हो ही नहीं सकता, मुमकिन ही नहीं। अच्छा ये भी हो सकता है कि दुनिया पहले बन चुकी है, जानवर वगैरह होंगे, इंसान बाद में आए होंगे, इनका अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है, इसलिए हम बहुत ज़्यादा इसमें अगर जाएंगे तो शायद कभी हम नतीजे तक नहीं पहुँचेंगे। बाइबल ये कहती है कि दुनिया बन के 4000 साल हुए, जो कि बिल्कुल गैर साइंसी एतबार से गैर साइंटिफिक है, इसलिए कि हमारे पास तो ऐसे भी तामीरात है जो 4-5 हज़ार साल पुराने हैं, जिनको तामीर होके 5,500 साल 6,000 साल हो चुके हैं कंस्ट्रक्शन होके। तो बहरहाल दुनिया कब बनी कितने साल हुए ये नामुमकिनात में से कि हम कभी बता सकें। बहरहाल अब आइए आगे बढ़ते हैं। जो कौम ने दावा किया कि भाई लाओ, नूह अलैहिस्सलाम ने जो है कश्ती बनाना शुरू कर दी, कौम ने कश्ती को देख के हंसना शुरू कर दिया, और ये कौम इतनी झुठलाने वाली थी कि सही बुखारी की रिवायत है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते और कहते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम को जब रोज़े क़यामत नूह अलैहिस्सलाम के सामने लाया जाएगा तो वहाँ भी झूठ बोल देंगे, बोलेंगे नूह ने पैगाम ही नहीं पहुँचाया। मतलब रोज़े क़यामत भी आखिरत के दिन में भी वो कौम इनकार कर देंगी, किस चीज़ का इनकार करेंगी कि नूह अलैहिस्सलाम ने पैगाम ही नहीं पहुँचाया, जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन गैब की बात जानने वाला है फिर भी इनकार कर देंगे, कौम इनकार कर देंगे। फिर अल्लाह ताला उम्मत मोहम्मदिया को लाएंगा और उम्मत मोहम्मदिया से पूछेंगे क्या नूह ने अपनी कौम को पैगाम पहुंचाया था, तो हम लोग गवाही देंगे हाँ नूह अलैहिस्सलाम ने पैगाम पहुंचाया था। और हमें कैसे पता चला, कुरान में पता चला है ना, और कुरान में जो बातें अल्लाह ने बयान की अल्लाह ताला तो कोई बात गलत बयान नहीं करता है। हम लोग जो है इसकी गवाही देंगे कि नूह अलैहिस्सलाम की कौमें जिस बात को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत की तफसीर में बयान किया जो कि सूरह बकरा सूरह नंबर 2 की आयत में 143 है, जिसमें अल्लाह फरमाता है वह कदाली का जानना कुम उम्मत वसतली तकुन शहदा अलनासी व यकुन रसूल अलैकुम शहीदा, जिसका माना होता है कि तुम एक जो है उम्मत वस्त हो, मोतदिल उम्मत हो, एतदाल वाली मिडिल मोस्ट उम्मा हो। आगे फरमाए शहदा अलनास, तुम लोगों पर गवाही दोगे, व यकुन रसूल अलैकुम शहीदा, और तुम्हारा रसूल तुम पर गवाही देंगे।
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم پہ گواہی دیں گے. تو نوح علیہ السلام کی قوم اتنا جھٹلانے والی ہے کہ روز قیامت بھی جھٹلانے والی ہے اپنے نبی کو. ٹھیک ہے, اب آئیے آگے بڑھتے ہیں. نوح علیہ السلام نے کشتی بنا دی, اب اللہ کا حکم آ گیا, ہو جو وعدے کا, وہ کہہ رہے تھے لاؤ عذاب لے کر آؤ, کیسا عذاب آتا ہم دیکھتے اس عذاب کو. تو اللہ تعالیٰ نے اب فرمایا, قرآن کے اندر دیکھیے, اور اللہ نے فرمایا اور کہا, یہ سورہ جو مومنون سورہ نمبر 23 آیت میں 27 ہے, اللہ نے فرمایا جب ہمارا حکم آ پہنچا تو تنور سے پانی ابھرنے لگا, جوش مارنے لگے تو سب قسم کے حیوانات میں سے جوڑا جوڑا یعنی نر اور مادہ دو دو کشتی میں بٹھا دو اور اپنے گھر والوں کو بھی سوائے ان کے جن کی نسبت ان میں سے ہلاک ہونے کا حکم پہلے صادر ہو چکا ہے اور ظالموں کے بارے میں ہم سے کچھ نہ کہنا, وہ ضرور ڈوب جائیں گے. اب اللہ نے نوح علیہ السلام کو فرمایا کہ اب کیا کرو تم, اب حکم آ پہنچا اللہ کا, پانی نکلنے لگا تنور سے. تنور مطلب وہ اوون ہوتی ہے نا زمین میں, جو تندور جس کو عام زبان میں بولتے ہیں, اس میں سے نکلنے لگا. اس کی تفسیر مفسرین لکھتے ہیں وہ تنور اس لیے کہا گیا کہ وہ زمین میں ہوتا ہے نا, تو زمین میں جتنے سوراخ تھے اور جہاں جہاں سے ہو سکتا پانی ابلنا شروع ہو گیا, مطلب زمین میں سے پانی ابلنا شروع ہو گیا کیونکہ تنور زمین کے اندر ہوتا ہے نا, تو اس میں سے پانی نکلنا شروع ہو گیا. اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ہر جانور کا ایک ایک جوڑا بٹھا لو, مطلب نر اور مادہ, اس میں سوار کر لو کشتی کے اندر, اور اب سب ڈوب جانے والے عذاب جن پر آئیں گے جو ڈیمانڈ کر رہے تھے, اور سوائے وہ لوگ جو ایمان لائے اور آپ کے گھر سے جو لوگ ہیں, ہاں جنہوں نے سرکشی کی اس کا فیصلہ اللہ نے کر دیا, وہ آج بچنے والے نہیں ہیں, وہ آج بچنے والے نہیں ہیں. تو یہ بات واضح کر دی گئی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ اب جو ہے ایمان لانے والے ہی بچیں گے اور دوسروں کے حق میں دعا قبول نہیں ہونے والی ہے. ٹھیک ہے, اور پھر پانی ابلنے لگا, یاد رکھیے, اور ہر طرف سے پانی جو ابل کے نکلنے لگا, مطلب زمین سے, تنور سے مراد زمین سے, اور اتنے شدت سے وہ پانی نکلا اور اتنی بڑی شکل لے لیا. تو بہرحال پانی نکلنے لگا اور پانی نکل کے طوفان آیا, مطلب آسمان سے برسنے لگا اور طوفان والا ماحول بن گیا, اور اتنی بڑی بڑی موج آئی کہ اللہ رب العزت نے اس موج کے تعلق سے کہا کہ جیسے کہ وہ پہاڑ ہو, مطلب موج اتنی بڑی آ رہی تھی, موج سمجھتے ہیں نا, ویوز جو آتی ہے پانی, تو پانی اتنا نکلا اور اتنا طوفانی ماحول بن گیا کہ وہ پہاڑ کی اتنی اتنی بڑی ویوز, اب ایک چھوٹا موٹا پہاڑ بھی لے لیں آپ تو 30-40-50 feet 100 feet کا تو ہوتا ہی, اتنی بڑی بڑی آنے لگی, مطلب وہ کتنا شدید طوفان ہوگا انداز لگائیے کہ زمین سمندر بن گیا سمجھ لیجیے, ہر خطہ دنیا کا پانی میں بھر گیا, پانی ہر جگہ سے ابلنے لگا. ٹھیک ہے, زمین سے نکلنے لگا, آسمان سے برسنے لگا, اور طوفانی شکل آ گئی, اور پہاڑ کے اونچے اونچے جو وہ آنے لگی, اور اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ آج کوئی نہیں بچیں گا سوائے ایمان لانے والوں کے, پھر وہ گھر والے ہوں یا باہر والے ہوں, اور اس کے علاوہ کوئی بچنے والا نہیں ہے. ہاں, ابھی مجھے یاد آیا ان کی فیملی کے بارے میں میرا سوال تھوڑی دیر پہلے آپ سے تھا. ایک واقعہ میں نے سنا ہے کہ ان کے جو صاحبزادے تھے وہ بھی ایمان نہیں لائے تھے, کہ وہ ایک کسی اونچی پہاڑی پہ جا کے بیٹھ گئے اور نوح علیہ السلام کے کہنے کے باوجود کہ تم سارے جہاں کو چھوڑ کر ہماری کشتی میں سوار ہو جاؤ, اور انہوں نے انکار کیا تھا کہ نہیں میں ایک ایسی جگہ بیٹھا ہوں کہ یہاں تک پانی قطر نہیں پہنچ سکتا. تو وہ کیا مسئلہ تھا شیخ؟ اس کے تعلق سے سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر جو ہے 42-43 میں اللہ نے فرمایا کہا, اس وقت نوح نے اپنے بیٹے سے پکار کر کہا, مطلب اب یہ جب طوفان آیا تو ایمان والے کشتی میں سوار ہو گئے, کشتی فلوٹ ہونا چالو ہو گئی, تیرنا شروع کر دی. اب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا ایمان نہیں لایا تھا, اب نوح علیہ السلام اس کو پکار رہے ہیں, تو اپنے بیٹے کو پکارا جو کہ کشتی سے الگ تھا کہ بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ اور کافروں میں شامل نہ ہونا. تو اس نے کہا کہ میں پہاڑ بہت اونچی پہاڑ پہ چلا جاؤں گا اور اس کا سہارا لے لوں گا, وہاں تک موج نہیں آئیں گی. انہوں نے کہا کہ آج اللہ کا عذاب سے کوئی بچ نہیں سکتا, تم کشتی میں آ جاؤ. لیکن اس نے نہیں مانا, مگر جس پر اللہ کا رحم ہو اس کے علاوہ کوئی بچنے والا نہیں ہے. اتنے میں دونوں کی ابھی بات ہی چل رہی تھی, ایک لہر آئی اور وہ بھی پانی کے اندر ڈوب گیا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا بھی ایمان نہیں لایا تھا. تو ایک بات اس میں یہ پتہ چلتی ہے کہ ہمارے باپ دادا جو بھی ہو, کتنے ہی متقی, کتنے پرہیزگار, کتنے ولی اللہ ہو, لیکن اگر ہمارے اعمال درست نہیں ہوں گے تو ہم ایک نبی کے گھر میں بھی پیدا ہوں گے تو کچھ فائدہ نہیں ہونے والا ہے. مطلب اعمال جو انسان خود کے ہوں گے وہی اس کو ان سب چیزوں سے حفاظت رکھ سکتے ہیں. اعمال ہی سب سے اصل ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے, جس کو اس کے نام اعمال نے پیچھے چھوڑ دیا اس کا حسب نصب اس کو آگے نہیں لے جا سکتا کہ میں یہ خاندان سے ہوں, میں وہ خاندان سے ہوں, اس سے کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا. ایکچوئل وہ اعمال ہے, تو جس کے اعمال نے اسے پیچھے چھوڑ دیا اس کا حسب نصب آگے نہیں لے جائیں گا. تو اب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا ایمان نہیں لایا, آپ کے سامنے ایک بڑی موج, لاٹ جس کو بولیں گے, آئی
اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا اس میں چلا گیا, بات نہیں مانا اور وہ جو ہے پیچھے رہنے والوں میں تھا, ایمان نہیں لایا تھا. تو یہ بہت بڑی نصیحت ہے ہم کو اس میں کہ ہم اعمال کی طرف بہت رجوع کریں, زام نہ ہم کو کہ ہم فلاں کی یا فلاں کی اولاد ہے. اس لیے کسی کی اولاد ہونے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک کہ ہمارے اعمال نیک نہ ہو یا ان جیسے نہ ہو جیسے کہ کوئی انبیاؤں کے اولاد میں سے, کوئی نیک لوگوں کی اولاد میں سے. تو اعمال ویسے ہو, یہ نہیں کہ وہ نیک تھے تو ہم چلے جائیں گے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. یاد رکھیے, تو ایک لاٹ آئی اور وہ ڈوب کر چلا گیا. یاد رکھیے, اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا, آسمان نے پانی روک دیا, زمین نے پانی جذب کر لیا, پھر یہ کشتی ایک پہاڑ پر جا کے رکی, اور اس کے بعد پھر انسانیت کشتی میں سے نکل کر آئی. نکل کے آنے کے بعد ایک نئی دنیا بسی, اور سارے کافر جو اس سے پہلے تھے دنیا سے صفایا ان کا ہو گیا. اور یہاں سے جو نسلیں نکلی ان سے پھر مختلف قوم میں آئیں, جیسا کہ عاد ہے, سمود ہے. اچھا شیخ, ایک سوال مجھے ذہن میں آ رہا ہے کہ آپ نے ابھی کہا کہ اس طوفان کے تھمنے کے بعد جب کشتی ایک جگہ ٹھہری اور اس کے بعد میں تمام لوگ, ساری انسانیت اس کشتی سے باہر اترے اور ایک نئی دنیا کی تعمیر ہوئی. اس سے پہلے آپ نے بتایا کہ اس کشتی میں وہی لوگ سوار ہو سکتے ہیں جو کامل ایمان ہوں, یعنی صحیح اچھے انسان اور مسلمان جو ہوں گے. جو انسان اس میں سوار تھے اور جب واپس اترے اس کشتی سے اور ایک نئی دنیا بسی, تو سبھی لوگ اچھے تھے, سبھی نیک تھے, سبھی مسلمان تھے. تو یہ کفار اور یہ غلط لوگ اور یہ شیطانیت سوار والے لوگ پھر ان کی نسلوں میں سے کیسے پیدا ہو گئے؟ دیکھیے, سب سے پہلی چیز تو یہ کہ خود آدم علیہ الصلوۃ والسلام مسلمان تھے, دنیا میں آئے. سارے لوگ 10 نسلوں تک, 10 پیڑھیوں تک, یا 10 جس کو کہیں گے صدیوں تک, 1000 سال تک ایمان والے رہے. لیکن شیطان, جیسا اس نے وہاں کام کیا, سیم نوح علیہ الصلوۃ والسلام بچے, کشتی بچی, لوگ اترے, ایمان والے تھے. ایک زمانہ گزرا, ایک لمبا عرصہ گزرا, لوگ ایمان پہ رہے, کیونکہ نوح علیہ السلام کا واقعہ ان کے ذہن و دماغ میں تازہ تھا. ان کے آبا اجداد بتاتے تھے ان واقعات کو, ایسا سا ہوا, اللہ نے ان کو محفوظ رکھا. اور عاد کے تعلق سے تو خاص طور سے جو وہ لوگ تھے جو نوح علیہ السلام کی کشتی سے بچے تھے, تو عاد جو قوم تھی, ہود علیہ السلام جن کی طرف بھیجے گئے تھے. لیکن اس کے بعد بھی ہم دیکھتے ہیں شیطان, چونکہ شیطان تو کھلا تھا نا, شیطان نے پھر کیا کیا, لوگوں کو اسی راستے پہ چلایا جو اس سے پہلے آدم علیہ السلام کی بات کے لوگوں کے ساتھ کیا تھا. اچھا, آگے کی نسلوں کے لیے وہ گزری داستان, پھر اس نے وہی گزری داستان ہو گئی, لوگ بھول گئے کیا تھا کیا نہیں, اور اس کے بعد پھر وہی گناہ اور وہ ساری سرکشی, اور پھر دنیا میں شرک اور کفر پھر سے آ گیا. پھر اللہ رب العزت نے اپنا سلسلہ نبوت کا چالو رکھا, کتابوں کا چالو رکھا, ہدایت کا چالو رکھا, تاکہ ہم لوگوں کو انبیاء آتے رہے, ہدایت پہنچاتے رہے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی, اب کوئی نبی آنے والا نہیں. یاد رکھیے, یہ بات بھی ہمارے ذہن میں واضح ہونا چاہیے. تو یہ تھا بہت مختصر سے ہم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ دیکھا. آئیے اس واقعے سے کیا کیا باتیں ہم کو سیکھنے کو ملی وہ دیکھتے ہیں, وہ کیا کیا چیزیں تھیں جو اس واقعے میں ہم نے دیکھی. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ بالخصوص, نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی اچھائی, نیکی کہ انہوں نے لوگوں کو بتایا حق کی طرف آنے کے لیے, ٹھیک ہے. اور ہاں, بت پرستی کے خلاف انہوں نے کام کیا لیکن لوگ ایمان نہیں لائے, سوائے بہت تھوڑے لوگوں کے. آدھا کتنے سالوں تک کام کیا؟ 950 سال. 950 سال. تو اس سے نوح علیہ السلام کی ایک ذاتی صفت کیا پتہ چلتی؟ کہ انہوں نے, یہ تو ان کا تبلیغی وقت تھا, اس سے پہلے کی زندگی اور بعد کی زندگی کے تو بارے میں اللہ ہی بہتر جانتا ہے. وہ تو تھی, لیکن ان کی ذاتی ایک صفت پتہ چلتی ہے اس سے, 950 سال تک دعوت کا کام کیا. کہ ان کا خود کا جو اعتماد تھا, وہ کامل ایمان تھے اور اپنا توحید پر عمل کرتے تھے. اور ایک چیز پتہ چلتی, 950 سال تک ایک آدمی نے کام کیا اور لوگ ایمان نہیں لائے, اس کو تکلیف پہنچا رہے, تو اس میں کیا چیز ہوں گی جس بنیاد پہ اس نے اتنے دن برداشت کیا؟ صبر. صبر, نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا صبر کہ 950 سال تک دعوت دی اور ایک روایت میں آتا صرف 80 لوگ ایمان لائے اور 70 لوگ ایمان لائے, مطلب ایک سال میں ایک بھی نہیں ہو رہا. یہ تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا صبر, 950 سال میں صرف 70 یا 80 لوگ ایمان لائے. صبر, عزم, مضبوطی, استقامت, اتنی مطلب انبیاؤں میں اتنی زیادہ ہوتی ہے. ایک سوال اور اس سے بنتا ہے کہ نوح علیہ السلام کے 950 سال تبلیغی کام کے بعد میں اگر صرف 70 یا 80 لوگ ایمان لے کر آئے تھے, تو اس کشتی پر بھی صرف یہی 70 یا 80 لوگ موجود رہے ہوں گے. ظاہر سی بات ہے, نوح علیہ السلام پہ جتنے لوگ ایمان لائے تھے وہ کشتی پر سوار ہوئے, ہو سکتا ہو 70-80 جو تھے اتنے ہی ہوں, اور گھر کے ہو سکتا کچھ اور افراد ہو, یہ وہ ہو جو گھر کے افراد سے علاوہ ایمان لائے ہو, خاندان سے ہٹ کر دوسرے لوگ, یہ بھی ہو سکتا ہے. کل ملا کر سارے ہی لوگ, خاندان کے غیر خاندان ملا کے,
बहरहाल ये बात तय है कि उतने ही लोग कश्ती में सवार थे जितने ईमान वाले थे, फिर इनकी तादाद बहरहाल जो भी रही हो याद रखी। इससे एक तो बात पता चली नूह अलैहिस्सलाम का सब्र, और क्या हमने सीखा इससे, जो मालदार थे उस कौम के क्या कहा उन्होंने, हाँ उन लोगों ने ये कहा कि नूह तुम्हारे साथ तो गरीब मजदूर तबका साथ में है और हम जैसे अमीर और ऊंच और नीच लोग समझ में आई समाज की। मतलब नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये मसला नहीं था, लेकिन अब ऊंच नीच तभी आ गई थी इंसानियत में। ये चीज़ जहन में शैतान ने हमेशा डाली कि तुम ऊंचे और नीचे हो। इस्लाम ये कहता है कि कोई इंसान ऊंचा और नीचा नहीं होता माल की वजह से, खूबसूरती की वजह से, या किसी के घर में पैदा होने की वजह से। इंसान ऊंचा और नीचा उसके अमल की वजह से होता, कर्मों की वजह से होता, उसके जन्म या पैदाइश की वजह से नहीं होता, इस्लाम बोलता है। अभी देखिए आदम अलैहिस्सलाम जाके कुछ ही ज़माना हुआ और क्या बन गए, तबके ऊंच नीच। वो जो बड़े थे कौम के सरदार बोले ये तो गरीब है, गरीब समझ, अब तबका उन्होंने तैयार कर दिया। तो एक तो तबकाती कशमकश जिसको बोलते हैं, दो तबकों में कशमकश, वो हमको समझ में आ रही। इसी तरह नूह अलैहिस्सलाम का दावत का तरीक़ा 950 साल कंटिन्यूसली एक ही काम। तो आज़ाब आया, बेटे को बोला बेटा, ऐसे एक बात पता चली कि एक नबी अपने बेटे को भी हिदायत नहीं दे सकता। हिदायत का काम किसका है, अल्लाह देता है। तो नबी भी अपने बेटे को नहीं बचा सकता है, ठीक है, वो अल्लाह देता है, हिदायत भी नहीं दे सकता, बचा भी नहीं सकता। अज़ाब आया तो ज़ाहिर सी बात है हिदायत देना अल्लाह का काम है, नबी नहीं बचा सकता। इसी तरह जो है किसी के अच्छे अमाल उसके खानदान या बच्चों को नहीं बचा सकते। किसी के जाती अमाल जब तक दूसरा आदमी ईमान ना लाए उसके खानदान के अच्छे अमाल उसको फ़ायदा नहीं देंगे। इसी तरह अंबियाओं को तकलीफ दी जाती है, नूह अलैहिस्सलाम को तकलीफ दी गई ना, 950 साल बात नहीं मानी गई, देख के आंखों पे पर्दा डाल दिए, कानों में उंगलियां डाल के खड़े हो जा रहे, ये बात पता चली। इसी तरह नूह अलैहिस्सलाम का सब्र इससे पता चलता है। इसी तरह एक बात बड़ी अहम पता चलती है, ये है हक को मानने वाले कभी भी क्वांटिटी में कम होते हैं, समझ गया। तो हक को आप ज़्यादा और कम से कभी मुवाजना नहीं करना, इतने बहुत से लोग तो हक पे होंगे ना, ऐसा कैसा हो सकता कि ज़्यादातर लोग गलत होंगे। तो ये बात तो कुरान से हमें पता चलती है कि हर बार हक के मानने वाले, सच के मानने वाले, ट्रुथ के मानने वाले कम होते हैं, और उसके मुकाबले में जो झूठ के मानने वाले हैं, शैतान के पैरोकार हैं, वो ज़्यादा होते हैं। नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले 60, 70, 80, 90 जो भी रहे हो, लेकिन वो क्वांटिटी कम थी आम लोगों से जो उस ज़माने में थे। इससे पता चला हक को आप ज़्यादा और कम से नहीं पैमाना करना, ज़्यादा लोग जो कर रहे हैं वो सही होंगे ऐसा नहीं है। हक हक होता है, ट्रुथ ट्रुथ होता है, सच सच होता है, चाहे उसको मानने वाला एक आदमी क्यों ना दोनों में, वो अकेला ही। जबकि आज के दौर में तो हम सभी में एक एक बड़ी कॉमन सी चीज़ यही है, कह रहे भाई मेजोरिटी जहाँ ज़्यादा है वही चीज़ सही है, वही चीज़ सही है। ज़माने में आजकल ये हम लोगों को सुनने और समझने में ये बिल्कुल सही नहीं है। हक हक रहता है, सही बात रहती है, चाहे उसको मानने वाला करने वाला एक आदमी क्यों ना हो। तो किसी के ज़्यादा होने से कोई गलत काम सही नहीं हो जाता, और किसी के कम होने से सही काम गलत नहीं हो जाता, ठीक है। तो हक हक है, तो ये भी पता चला। इसी तरह जो है मोमिनों को हर दौर में आजमाइश आई, नूह अलैहिस्सलाम को तकलीफ दी गई, उनके पैरोकारों को भी दी गई होंगी। ये बिल्कुल ऐसी चीज़ है कि जो अंबियाओं पर ईमान लाते हैं उनको भी इब्तदाई दौर में तकलीफ होती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले सहाबा को यही हुआ, बहुत तकलीफ पहुँची, ठीक है। इसी तरह जो है बुरी सोहबत का अंजाम भी हम देख रहे हैं, नूह अलैहिस्सलाम का बेटा बुरी सोहबत में था काफिरों के, नतीजतन वो भी जो है पानी में डूब के हलाक हो गया। इसी तरह जो है बुत परस्ती की हकीकत भी हम देखते हैं ना, कि बुत परस्ती की कोई हकीकत नहीं है, है ना, शैतान ने इसको डाला इंसानों में लाके, और तूफ़ान अजाब की एक किस्म है, ये भी पता चला हमको। तूफ़ान जब आते हैं ये अजाब की एक किस्म है। ये सारी बातें इस वाक़े से बहरहाल नूह अलैहिस्सलाम के हमको जो है पता चली। तो ये एक और वाक़ा था जो हमने देखा नूह अलैहिस्सलाम का, कि कैसे अल्लाह ताला ने अपने इस नबी को भेजा और उन्होंने कैसे दावत दी, कैसे सब्र किया, क्या क्या अंजाम हुआ, कौम ने क्या किया, अल्लाह ने फिर उसके बदले में क्या किया। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ नूह अलैहिस्सलाम को दुनिया में भी इसका अज्र अल्लाह ताला ने दिया, और आखिरत में तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ ज़रूर भी ज़रूर अपने नेक बंदों को अल्लाह अज्र देता ही है। देखिए ये बात तो तय थी कि आदम अलैहिस्सलाम की खद भी हमने देखा 90 फीट था, उम्रें भी उन लोगों की लंबी होती थी, उसके बाद खद भी छोटा होना चालू हो गया, इंसान की उम्रें भी कम होना चालू हो गई। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मेरी उम्मत का जो होगा वो 60 से 70 के बीच में उम्रें रहेंगी, ये एवरेज एज रहेंगी। हाँ आजकल तो खद भी कम हो गया और उम्र भी कम हो गई है,
ٹھیک ہے, تو اس زمانے میں ہوتے تھے. اور اسی لیے ایک روایت میں آتا, صحابہ نے جب یہ واقعہ سنے وہ علیہ الصلوۃ والسلام 950 سال, ہاں, تو انہوں نے سوچا, رہے نیکی میں کتنے آگے بڑھ گئے یہ لوگ, عمر لمبی تو نیکی زیادہ کرنے کا موقع. اسی لیے اس امت کو کم عمر میں زیادہ نیکی کرنے کے لیے ایک چیز دی گئی, وہ کیا ہے, کم عمر میں زیادہ نیکی کر لو. تم بھی پرانے واقعہ سن رہے ہو, تم وہ لوگوں نے اتنی نیکی کی, تم بھی کم عمر میں زیادہ نیکی کرو. کیا چیز دی گئی ہم کو, ایک رات دی گئی ہم کو, وہ ہے شب قدر ہمیں دی گئی, اس لیے کہ شب قدر کی ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں سے افضل ہے. 1000 مہینوں کو اگر سالوں میں تبدیل کرے تو 83 سال اور 4 مہینے ہوتے ہیں, 83 سال 4 مہینے. تو اگر ایک انسان نے ایک رات پالی تو 83 سال کا ثواب, 2 راتیں پالی تو اگر موٹا حساب لگا تو 160 سال کا ثواب, 10 راتیں پالی تو 830 سال کا ثواب, 20 راتیں پالی ہے نا تو 1660. اب ایسا حساب لگا تقریباً 60-70 سال کی عمر میں اگر 20-30 راتیں بھی آدمی پا لیتا ہے تو الحمدللہ اس کا ملٹیپلیکیشن. اگر ان کی عمریں لمبی تھی اور انہوں نے نیک اعمال کیے تو ہماری کم عمروں کو بھی اللہ نے ملٹیپلائی کر دیا شب قدر کے ذریعے, جو کہ کم عبادت کو بھی زیادہ ثواب سے بدل دیا. وہ کب آتی ہے, رمضان کے آخری عشرے کی تاخراتوں میں, یہ کوئی ایک فکس رات نہیں ہے, تو آخری عشرے کی تاخرات ہے کیا, 21, 23, 25, 27 اور 29. صرف ایک رات نہیں ہے, 27, 5 کو ہم کو جاگنا ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو پوری 10 راتیں جاگتے تھے یہ آخری عشرے میں, اور اپنے گھر والوں کو بھی اٹھاتے تھے, ہو سکتا ہے آج تاخرات ہے, عبادت کر لو, ہو سکتا ہے شب قدر ہو. تو ہماری عمروں بھی کم ہو کر بھی ملٹیپلائی ہو سکتی ہے, بلکہ اس زمانے کے لوگوں سے بھی زیادہ ہم زیادہ ثواب اٹھا سکتے ہیں, کہ انہوں نے تو 950 سال یا 1000 سال یا 2000 سال زندہ رہ کے عبادت کی, جو کتنا مشکل ہوتا نا روز 5 وقت کی نماز پڑھنا. ہم کو تو 60 سال کی عمر ہے, شب قدر پانا اور ملٹیپل ٹائم ثواب پاتے جانا اللہ سے, کہ 83 سال اور 83 سال اور 83, 1000 مہینوں سے افضل ہے. مفصل لکھتے 1000 مہینوں سے افضل سے مراد منیمم 1000 منتھس کا تو ثواب ہے, اس سے زیادہ کتنا وہ اس کی انٹینسٹی اور نیت پر ہے کہ کس شدت سے اللہ کی عبادت کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو ہمیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ پچھلے لوگوں کی عمریں زیادہ تھی, ہماری عمریں بھی کم میں ہم ملٹیپلائی کر سکتے ہیں. اچھی اپورچونیٹیز اللہ نے ہمارے لیے رکھی ہے الحمدللہ. تو یہ واقعہ ہم دیکھ رہے تھے نوح علیہ الصلاۃ والسلام کا, جو پہلے رسول تھے انسانیت کی طرف بھیجے گئے, اور جنہوں نے 950 سال اپنی قوم کو دعوت دی لیکن قوم ایمان بہرحال نہیں لائی. ایمان لانے والوں کو اللہ نے کشتی کے ذریعے بچا لیا, اور جو ایمان نہیں لائے بہرحال وہ غرق آب ہوئے, پانی میں ڈوب کر جو ہے ہلاک اور برباد ہوئے.